یہ جذبہ نہیں، یہ جلسہ نہیں، یہ سوشل میڈیا کنونشن نہیں، یہ انقلاب کی لہر ہے، یہ بیداری کی لہر ہے۔ آج جو آپ کے جذبے میں اتنی شدت آئی ہے، جو آپ کی محبت اور نواز شریف سے عشق میں اتنی شدت میں دیکھ رہی ہوں، مجھے پتا ہے اس کی وجہ کیا ہے۔ مجھے پتا ہے آپ کے دل پہ آج چوٹ لگی ہے، مجھے پتا ہے آپ کو غصہ ہے، مجھے پتا ہے جو آپ کے لیڈر کے ساتھ آج صبح کیا گیا، مجھے پتا ہے آپ کو دکھ ہے اس کا۔ یاد رکھو کہ گیدڑوں کے ڈر سے شیروں کے قافلے نہیں رکتے، وہ مجھے دور تک سر ہی سر نظر آ رہے ہیں۔ مجھے نہیں علم کہ ان دور جو لوگ آخر میں کھڑے ہیں، مجھے اس جلسے کا سرا نظر نہیں آ رہا، مجھے علم نہیں ہے کہ وہاں تک میری آواز جا رہی ہے یا نہیں، مگر یہ آوازیں جو دلوں سے اٹھ رہی ہیں، یہ آوازیں جو ہر دل سے اٹھ رہی ہیں، اس آواز کو مریم نواز کی آواز کی ضرورت نہیں ہے، یہ قوم کی آواز بن گئی ہے۔ پنڈی کے شیروں، آپ کا لیڈر نواز شریف بہادر آدمی ہے، ماشاءاللہ شجاع ہے، دلیر ہے، دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنا جانتا ہے، ان ہتھ کنڈوں سے گھبرانے والا نہیں ہے۔ مگر ایک بات بتاؤں، میں بھی اسی آپ اس بہادر لیڈر کے فالوورز ہو، اس کے ماننے والے ہو، اس کے نظریے پہ چلنے والے ہو، اس سے محبت کرنے والے ہو، میں بھی اسی بہادر لیڈر کی بیٹی ہوں۔ آج صبح بطور بیٹی، کیونکہ وہ میرا باپ بھی ہے، آپ سب کا بھی باپ ہے، وہ لیڈر بھی باپ ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایک باپ بھی ہے اور میں ایک بیٹی بھی ہوں، تو آج صبح میرے دل کو بہت تکلیف پہنچی، میرے دل کو بہت دکھ پہنچا۔ پنڈی والوں، جو حق کے راستے پہ ہوتا ہے، اس کے راستے میں مشکلات آتی ہیں۔ جب دل شکست خوردہ ہو جاتے ہیں، جب دل ہار مان جاتے ہیں، تو آپ کو مبارک ہو مسلم لیگ نون کے شیروں، آپ کا دشمن